बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इरशाद भट्टी, जो कि सीनियर सहाफ़ी हैं। उन्होंने एक कालम लिखा है जंग अखबार में, और उस कालम के अंदर बड़ी ही अहम इंकशाफात किए हैं जो मैं चाह रहा था आपके साथ शेयर करना। इरशाद भट्टी उन सहाफ़ियों में से हैं जो तहकीक करते हैं, रिसर्च करते हैं, और उन्होंने जो बात की है वो है शुगर इंक्वायरी के हवाले से, कि शुगर इंक्वायरी की जो रिपोर्ट है 200 सफ़ात पर मुश्तमिल वो तैयार हो चुकी है और वो आज या कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान को मिल जाएगी। अब जो पहली रिपोर्ट थी उसके अंदर जो चीज़ें सामने आई थी, खुसरो बख्तियार और मुनस इलाई और इसके अलावा जहांगीर तरीन का नाम सर फहरिस्त था। लेकिन अब जो फ़ाइनल रिपोर्ट आने वाली है, जो फ्रांसिक रिपोर्ट है, उसके अंदर जो होश रुबा इंकशाफात किए गए हैं वो बहुत ज़्यादा अहम है। और वो ये है, पहली सबसे अहम बात तो ये है कि ये 2 साल की रिपोर्ट नहीं है, बल्कि ये 5 सालों पर मुश्तमिल रिपोर्ट है। और इसमें 15 शुगर मिलों के सारे रजिस्टर्स को, सारे डॉक्यूमेंट्स को चेक किया गया है और इन्वेस्टिगेशन की गई है। अब इसमें यह कहा जा रहा है कि जो 10 शुगर मिलें हैं वो तो इन अहम माफियाज़ की हैं, और बाकी जो शुगर मिलें हैं वो जो एक एक शुगर मिल के मालकान हैं वो भी इसमें मुलव्वस हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक जो इरशाद भट्टी ने दावा किया है और जो इंकशाफ किया है वो ये है कि ये जो रिपोर्ट है ये 5 सालों पर मुश्तमिल है और 29 अरब रुपए की सब्सिडी के हवाले से है। ये जो अब बात हो रही है 2.5 अरब सब्सिडी की, ये तो इन 2 सालों की बात है जो पीटीआई की गवर्नमेंट की है। जो बाकी 26.5 अरब की सब्सिडी है वो पिछले 3 साल में नवाज़ शरीफ की हुकूमत ने दी है, नवाज़ शरीफ और शाहिद खाकान अब्बासी की हुकूमत ने दी है। और ये वही हुआ कि जैसे भी पहले अपोजिशन के लोग और स्पेशली पीएमएलएन के लोग हमेशा पहले मिठाई खा लेते हैं और बाद में जब उनको पता चलता है कि ऑर्डर या जजमेंट उनके ख़िलाफ़ है तो फिर वो रोते चीखते हैं। इस बार भी ऐसा हुआ है कि जो पहली रिपोर्ट आई थी उस रिपोर्ट के ऊपर इन्होंने इतनी ज़्यादा बातें की, इतनी ज़्यादा खुशियाँ मनाई कि इमरान खान अब बदनाम हो जाएगा, इमरान खान की हुकूमत बदनाम हो जाएगी। लेकिन इसमें हकीकत ये सामने आई कि इमरान खान की हुकूमत ने 2 सालों में 2.5 अरब की सब्सिडी दी है, लेकिन इन लोगों ने पिछले 3 सालों में जो इनकी जो हुकूमत के आखिरी 3 साल थे 26.5 अरब रुपए की सब्सिडी दी। और इसमें जहाँ पर उस वक्त की पंजाब हुकूमत इन्वॉल्व है वहीं पे बहुत ज़्यादा हिस्सा है मुराद अली शाह का और सिंध हुकूमत का। अब इसमें जो रिपोर्ट के हवाले से इरशाद भट्टी ने इंकशाफ किया है उसका ये कहना है कि ये जो पीटीआई की हुकूमत के हवाले से है वो भी बड़ी अहम है, और उसमें असद उमर को और जहांगीर तरीन, खुसरो बख्तियार, इन लोगों को ठहराया जा सकता है ज़िम्मेदार। उसकी वजह यह है कि पहले खुसरो बख्तियार ने कोशिश की और सब्सिडी नहीं मिल रही थी, फिर जहांगीर तरीन ने और बाकी लोगों ने मिलकर और असद उमर को मैनेज किया और सब्सिडी ली। ये कहना है जो इरशाद भट्टी है। अब ये रिपोर्ट और इसके जो इंकशाफात हैं उसके हवाले से ये बातें तो हमने पहले भी देखी हैं कि असद उमर को बुलाया गया है और असद उमर ने जो वहाँ पर कहा है, और फिर जो उस्मान बुज़दार ने असद उमर के हवाले से कहा है, ये सारी चीज़ें हम पहले सुन चुके हैं। अब कुछ नई चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, और वो हैं कि मुराद अली शाह को क्यों बुलाया गया और वो क्यों नहीं गए, उसको क्या डर था, और दूसरा शरीफ बिरादरान की मिलों के कौन कौन से अहम ओहदेदारान पेश हुए हैं इस कमीशन के सामने। सबसे पहले तो मुराद अली शाह को तलब किया गया। मुराद अली शाह की तरफ से एडवोकेट जनरल सिंध ने कहा कि मुराद अली शाह बतौर वज़ीर आला पाबंद नहीं है आपके सामने पेश होने का, और वो किसी इंक्वायरी कमीशन के सामने पेश होने का पाबंद नहीं है। और उसको दूसरा उसने ये कहा कि ये जो 2 साल की सब्सिडी है इसमें हमने कोई सब्सिडी नहीं दी, ये आप पंजाब से जाकर पूछें। जिसका जवाब दिया इंक्वायरी कमीशन ने। इंक्वायरी कमीशन का ये कहना था कि पहली बात तो ये है कि जब TORs वज़ीर आज़म ने तय किए हैं तो वज़ीर आज़म के TORs के तहत आपको पेश होना पड़ेगा, और ये कानूनी तौर पर आपको जो कमीशन है उसके सामने पेश होना पड़ेगा। इस बात का कानून हमें इजाज़त देता है कि हम आपको तलब करें, और उसी TORs के तहत हमने असद उमर और उस्मान बुज़दार वगैरह को पहले बुलाया है। दूसरा उसने जवाब दिया इंक्वायरी कमीशन ने कि ये 2 साल की रिपोर्ट नहीं है,
5 سال کی رپورٹ ہے، اور 5 سال کی رپورٹ میں جہاں باقی لوگوں کا نام ہے وہیں پہ آپ کا بھی بہت زیادہ نام ہے۔ اس میں کہا یہ گیا ہے کہ 2017 میں وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، یہ جو شاہد خاقان عباسی گیا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ویسے چلا گیا ہے؟ اس کے علم میں تھا کہ اس کو بلایا جانا ہے اور اس کے کرتوت اس کو نظر آ رہے تھے، اس لیے اس نے کہا کہ میں خود پیش ہونا چاہتا ہوں۔ 2017 میں وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی نے 10 روپے 70 روپے فی کلو چینی کے حساب سے 20 ارب کی سبسڈی دی۔ یہ 2017 کی بات ہے، صرف ایک سال میں 20 ارب روپے کی سبسڈی دی گئی۔ اس میں سندھ حکومت نے 9 روپے 39 پیسے فی کلو کے حساب سے مبینہ طور پر اپنی ملوں کو، جو اومنی اور زرداری کی شوگر ملز ہیں، اس کو سبسڈی دی۔ اور اندازہ کریں کہ وفاق نے بھی ان کو سبسڈی دی، اور 9 ارب روپے کی۔ اور اس کے بعد جو انہوں نے سبسڈی الگ سے بھی اپنی ملوں کو دی، ایک تو جو سبسڈی وفاق نے دی تھی سندھ کو وہ، اور پھر سندھ صوبے نے بطور صوبہ ملوں کو الگ سے سبسڈی دی، اور اس طرح انہوں نے جو یہ اپنے اومنی گروپ اور زرداری گروپ کو نوازا ہے۔ اب ان سے یہ کہا گیا کہ آپ سے سوال ہم یہ نہیں پوچھ رہے کہ یہ 2019-20 میں آپ نے کیا کیا ہے، آپ سے تو سوال ہم نے 2017 کے کرنے ہیں کہ 2017 میں جو آپ نے سبسڈی لی، اس سبسڈی کو آپ نے جو آپ نے سبسڈیز نیچے دیں، ایک وفاق سے حاصل کی اور ایک آپ نے صوبے کی سبسڈی سے اومنی گروپ اور زرداری گروپ کی شوگر ملوں کو فائدہ پہنچایا، اس کا جواب دیں۔ اور یہ ساری چیزیں وہ جو 35 والیومز کا JIT کی رپورٹ تھی، اس کے اندر لکھی گئی تھی کہ کس طرح یہ اپنی ملوں کو جو دلواتے رہے مختلف بینیفٹس۔ پھر اس کے بعد اس کے اندر جو بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ہاؤس آف شریف کی ایک مل ہے العربیہ شوگر مل، اس کا بھی آڈٹ ہوا۔ یہ مل حمزہ شہباز اور سلمان شہباز، نصرت شہباز کی ملکیت ہے۔ باقی شوگر ملوں کی طرح انہیں بھی یہ خط لکھا گیا، اور انہوں نے اپنا جو نمائندہ بھیجا، وہ ٹیکنیکل ایک ڈائریکٹر ٹیکنیکل جو اس مل کا العربیہ مل ہے اس کا جو ڈائریکٹر ٹیکنیکل تھا، اس کو بھیج دیا، اور وہ انکوائری کمیشن کے سامنے پیش ہوا۔ جب اس سے سوال جواب پوچھے گئے اور اس سے یہ پوچھا گیا کہ آپ یہ ساری کی ساری جو سبسڈی کے حوالے سے، اور پھر جو آپ نے گندم کو جو محفوظ کیا ہے اور اس کی آپ نے غیر قانونی طریقے سے جو آپ نے سٹاک کیا ہے اور پھر اس کو مہنگے داموں بیچا ہے، اس کا جواب دیں۔ تو اس نے جواب جو دیا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ نہ تو مجھے فنانس کا پتہ ہے اور نہ مجھے پروڈکشن کا پتہ ہے، میں اکاؤنٹس کا پتہ نہ آپریشن کا پتہ، کیونکہ مجھے کچھ انجینئرنگ کا پوچھنا ہے تو پوچھ لو، کیونکہ میں ٹیکنیکل ڈائریکٹر ہوں اور مجھے باقی چیزوں کا نہیں پتہ۔ اور وہ یہ کہہ کر واپس آ گیا۔ اس کے علاوہ سوال نامہ بھیجا گیا العربیہ شوگر مل کو، اور اس کا بھی جواب ان کی طرف سے نہیں آیا۔ اب یہ جو رپورٹ ہے جو انکشافات ارشاد بھٹی نے کیے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جو جرم اور جو گناہ ہم جہانگیر ترین کے اوپر لگا رہے ہیں یا باقی لوگوں کے اوپر لگا رہے ہیں، وہ تو اس کے سامنے بہت تھوڑا ہے۔ اصل مجرم تو پھر ہو گئے جو شاہد خاقان عباسی ہیں، شاہد خاقان عباسی، آصف علی زرداری، مراد علی شاہ اور حمزہ شہباز اور شریف برادران۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے 5 سالوں میں جو 29 ارب کی سبسڈی ہے، اس میں سے 26.5 ارب کی سبسڈی انہوں نے اپنے 3 سالوں میں دی ہے۔ اور وہ دینے والے کون تھے؟ پنجاب میں وفاق میں نواز شریف اور شاہد خاقان عباسی تھے، اور پنجاب میں شہباز شریف تھا، اور سندھ میں مراد علی شاہ تھا۔ اب یہ جب پہلی رپورٹ آئی تو انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید عمران خان پاگل ہے، اور عمران خان نے کسی جذبات میں آ کر اپنے ہی لوگوں کو یہ شو کروانے کے لیے کہ میں نے اپنے دوستوں کے خلاف انکوائری کر دی ہے اور میں نے اپنے لوگوں کے خلاف کمیشن بٹھا دی ہے اور میں اپنے لوگوں کو سزا دوں گا اور میں یہ شو کرواؤں گا کہ میں بہت زیادہ انصاف پسند ہوں۔ لیکن ان کو یہ اس بات کا علم نہیں تھا کہ عمران خان ان کو دکھا کچھ رہا ہے اور اصل میں وہ کر کچھ اور رہا ہے۔ اور وہ یہ کر رہا تھا کہ وہ 2 سال کی نہیں 5 سال کی کروا رہا تھا، اور وہ بھی فرانزک رپورٹ، تاکہ کل اس کے اوپر یہ سوالات اٹھا نہ سکیں۔ اور وہ بھی اتنی کوالیفائڈ ٹیم، واجد ضیاء کی سربراہی میں وہ ٹیم بنائی گئی، اور اس ٹیم نے انکوائری شروع کی، اور وہ انکوائری وہ جو کھرا ہے چوری کا، وہ شریفوں کے ڈیرے پہ جا پہنچا، وہ زرداریوں کے ڈیرے پہ جا پہنچا، وہ عباسیوں کے ڈیرے پہ جا پہنچا، اور وہ جو بڑی تقریریں کرتے تھے، جنہوں نے
بغیر دوسری رپورٹ کا انتظار کیے پریس کانفرنسز کر دیں اور مطالبہ کر دیا کہ اس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے اور یہ جو انکوائری کمیشن ہے اس کی رپورٹ پبلش ہونی چاہیے، جو ذمہ داران ہیں ان کو پکڑا جانا چاہیے، بڑی باتیں کی، بہت کچھ کیا، لیکن جب اب رپورٹ جو اوریجنل رپورٹ ہے، جو فرانزک رپورٹ ہے 200 صفحات پر مشتمل، وہ آنے والی ہے تو اس نے سب کے ہوش اڑا دیے ہیں، اور اس میں جو سب سے بڑے ملزمان ڈکلیئر ہونے والے ہیں وہ شریف فیملی ہے، وہ زرداری فیملی ہے، وہ عباسی فیملی ہے، اور انشاءاللہ یہ رپورٹ 1-2 دن میں عمران خان کے سامنے پیش ہو جائے گی، اور جو انکشافات ارشاد بھٹی نے کی ہیں اس کے مطابق یہ جو بڑے گھرانے ہیں سیاست کے اور یہ جو کرپشن کے گڑھ ہیں، اب ان کے گربانوں تک ہاتھ پہنچ گیا ہے انکوائری کمیشن کا، اور بہت جلد ان کے جو کرتوت ہیں وہ قوم کے سامنے عمران خان لائے گا۔ بہت شکریہ۔